الحمدللہ تمام ایس او پیز فالو ہو رہے ہیں اور میں خود وزٹ کر رہا ہوں جہاں بھی ڈینگی کے ایک علیحدہ ہم میٹنگ کرتے ہیں تو انشاءاللہ ابھی اکاڑا ہم نے آنا ہے آپ کے جو جتنے ایشوز ہیں ان کو ایڈریس کریں گے اور یہاں کی جو ڈیولپمنٹ اور دوسری موقع کا فائدہ اٹھاتے ہوئے آپ کے ساتھ ملاقات ہو گئی تھینک یو ویری مچ بہت شکریہ خدا حافظ بالکل ٹھیک بات کی ہے کمشنر صاحب ذرا یہ نوٹ کیجیے گا یہ اچھی بات کی ہے انہوں نے جی یہ صافی کالونی کی ریکویسٹ بھی لے رکھے اور ایک نیورو سرجن کی اور جو ای این ٹی اسپیشلسٹ تھے ہمارے دو سال پہلے ریٹائر ہوئے وہ بھی سیٹ خالی پڑی ڈی ایس کی وہ ای این ٹی کے لیے کیا ہے ٹراما سینٹر کے لیے شہر کے لیے مہربانی کرے بالکل ٹھیک ہے ٹراما سینٹر نہیں ہے یہاں پہ نہیں یہاں پہ نہیں اوکے یہ انشاءاللہ آپ کا میں یہ مسئلہ حل کروا دوں گا ایمرجنسی میں ڈیل ہوتا ہے لیکن ٹراما سینٹر بٹ کرا دیتے ہیں جائز بات ہے آپ کی ٹھیک ہے ہو جائے گا اکاڑا میں ابھی تک جو جب میں آؤں گا دوبارہ تو اس پہ میں بریفنگ دیجیے ریلوے سے ٹیک اپ کیا اگر وہ اپنے ریسورسز سے کر سکتے ہیں تو ٹھیک ہے نہیں ہم بتا دیں گے جی جی وہ کراتا ہوں ان شاء اللہ آپ کے لیے مولانا صاحب کی بات ہو السلام علیکم کیا حال ہیں آپ لوگ ٹھیک ہیں خیریت سے ہیں ماشاء اللہ سر ماشاء اللہ سر ایک ریکویسٹ آپ پچھلے دنوں میں صحیح والے تشریف لائے تھے وہاں پہ آپ نے صافی کالونی کے لیے اعلان کیا تھا تو گجرا والا دوسرے شہروں میں بھی کچھ کیا تو اکاڑا کے لیے کوئی خصوصی اعلان کر دیا صافی کالونی کے لیے یہ ساری صافی بنا دی آپ نے ٹھیک ہے بیسیکلی جو ڈویژنل ہیڈ کوارٹرز تھے ان کے لیے تو ہم نے کہا تھا کہ تمام جتنے ڈویژنل ہیڈ کوارٹرز ہیں ہم اس میں بنائیں گے بٹ ڈسٹرکٹ کے لیے جی ابھی آپ بتا رہے ہیں ایک ریٹرن ریکویسٹ بھی ہمیں دے دیں گے تو ان شاء اللہ اس کو بھی ہم کنسیڈر کر لیں گے سر مولانا فضل الرحمان صاحب کا جو 27 اکتوبر کا مارچ ہے اگر اس میں مسلم نون شامل ہو جاتی ہے تو کیا نون لیگ کے ورکروں کو آزادی سے جانے دیں گے یا روکیں جی یہ کل بھی میرے سے سوال ہوا تھا میں نے کہا پہلے وہ آئیں تو صحیح پھر ہم دیکھتے ہیں پہلے تشریف لیں پھر دیکھتے ہیں جنوبی پنجاب والا معاملہ جس طرح شروعات میں بہت تیز تھی اس کے اوپر سٹیٹی کام جو سوچا ہوا تھا جو ویژن تھا وہ ایک سال گزرنے کے بعد بھی وہ دکھائی نہیں دے رہا پنجاب حکومت کیا کہتی ہے جنوبی پنجاب کے الگ صوبہ کے نہیں یہ تو روزانہ سوال ہوتا ہے اس کے لیے جو ہم نے کرنی تھی ایڈمنسٹریٹولی وہ ہم نے 3 بلین بھی رکھ لیے ہیں اور ہماری جو پوسٹیں ہیں ان کی ایس این ای بھی ہم نے کریٹ کر دی ہیں ایڈمنسٹریٹولی کسی قسم کی کوئی پرابلم نہیں ہے پولیٹیکل سینسز کرنی ہے تو اس کے بعد اس کو امپلیمنٹ کر دیں گے جی سر یہ صحت کے حوالے سے بات سر یہاں پہ اکاڑا میں برن سینٹر اور منشیات کے جو عادی افراد ہیں ان کے لیے جو ہے ایک وارڈ کا